आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा में भारत के आईन के 75 साल के शानदार सफर पर खुसूसी मुबाहिसा आज फिर शुरू हो गया है। वजीर आजम आज शाम मुबाहिसे का जवाब देंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी नई दिल्ली में तेज रफ्तार तरक्की के लिए मरकज और रियासत के दरमियान शराकतदारी को मजीद मुस्तहकम करने के लिए चीफ सेक्रेटरीज की चौथी कौमी कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। एक मुल्क एक इंतखाब से मुताल्लिक 2 बिल पीर के रोज लोकसभा में मुतारिफ कराए जाएंगे। जनूबी कोरिया की पार्लियामेंट में सदर यून सुक यूल को हटाए जाने की दूसरी तहरीक पर कानून साज अरकान के जरिए वोटिंग जारी है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के तीसरे क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन के खेल में बारिश के सबब रखना पड़ा है। आज का खेल पूरे दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया है। अब खबरें तफसील से। आज लोकसभा में भारत के आईन के 75 साल के शानदार सफर पर खुसूसी मुबाहिसा दोबारा शुरू हुआ। बहस के दौरान बोलते हुए पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने आईन की तश्कील में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के ताउन की सताइश की। कॉन्स्टिट्यूशन स्पिरिट, जिस स्पिरिट से हम आज तक 75 वर्ष पूरा हो गए हैं, उसमें लिखा हुआ जो शब्द होते हैं, उसके अलावा संविधान का जो स्पिरिट है, उसको भी हमने कैसे मानते हुए आगे चलने का काम किया है। मैं फक्र महसूस करता हूँ, प्रधानमंत्री मोदी जी का जब कार्यकाल शुरू हुआ, उसने संविधान को उसी स्पिरिट को मानते हुए अपना सरकार का मंत्र को इस देश का सामने में रखा। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस चीज को लेकर के हम सब भी फक्र महसूस करते हैं। उन्होंने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी आईनी रूह के मुताबिक सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क ने आजादी के बाद सबके लिए मसावी हुकूक को यकीनी बनाया। उन्होंने जोर देकर कहा कि मुल्क में अक़लियतों के साथ कोई इम्तियाजी सुलूक नहीं किया जाता है और भारत में अक़लियतों को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। उन्होंने कहा कि मुल्क की 6 अक़लियती बिरादरियों के लिए मुतअद्दिद फलाही स्कीमें नाफिज की गई हैं। उन्होंने इस बात की निशानदेही की कि लोगों को भारत के मुतालिक बात करते हुए मुहतात रहना चाहिए, क्योंकि इससे आलमी सतह पर शबीह मुतासिर होती है। वजीर आजम आज शाम लोकसभा में भारत के आईन के 75 साल के शानदार सफर पर खुसूसी मुबाहिसे का जवाब देंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी नई दिल्ली में चीफ सेक्रेटरीज की चौथी कौमी कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। ये 3 रोजा कॉन्फ्रेंस कल शुरू हुई थी। कॉन्फ्रेंस में रियासतों के साथ शराकतदारी में तरक्की का एक मुश्तरका एजेंडा और खाका तैयार करने और इस पर अमल दरामद किए जाने पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। कॉन्फ्रेंस का मकसद मरकज और रियासतों के दरमियान शराकतदारी को मजीद मुस्तहकम करना है, जिसमें तेज तर तरक्की और फरोग के लिए इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत और बेहतर तालमेल को यकीनी बनाना है। इस तरह की पहली कॉन्फ्रेंस धर्मशाला में जून 2022 में मुनक़िद हुई थी, जिसके बाद दूसरी कॉन्फ्रेंस जनवरी 2023 में और तीसरी कॉन्फ्रेंस नई दिल्ली में पिछले साल दिसंबर में मुनक़िद हुई थी। हमारे नामानिगार ने बताया है कि सभी रियासतों और मरकज के जेरे इंतजाम इलाकों के चीफ सेक्रेटरीज और सीनियर अफसरान नीज मुताल्लिका माहिरीन इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। मरकज और रियासतों के दरमियान मजीद इश्तराक को फरोग देने के लिए वजीर आजम मोदी के विजन पर मबनी चीफ सेक्रेटरीज की कॉन्फ्रेंस एक बुनियादी कदम है। इस चौथी कौमी कॉन्फ्रेंस में कारोबार, रोजगार और हुनरमंदी को फरोग देने, नीज आबादी के तनासुब में बेहतरी लाने पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। कॉन्फ्रेंस में रियासतों और मरकज के जेरे इंतजाम इलाकों के लिए बेहतरीन तौर तरीकों और हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। एक मुल्क एक इंतखाब से मुतालिक 2 बिल पीर के रोज लोकसभा में मुतारिफ कराए जाएंगे। कानून के मरकजी वजीर अर्जुन राम मेघवाल आईन का 129वां तरमीमी बिल और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के कानून का तरमीमी बिल लोकसभा में मुतारिफ कराएंगे। हाल ही में हुकूमत ने मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने के लिए राह हमवार करते हुए एक मुल्क एक इंतखाब के नजरिए को दरियाफ्त करने की खातिर तश्कील दी गई
اعلیٰ سطحی کمیٹی کی سفارشات کو منظور کیا تھا۔ سابق صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند کی چیئرمین شپ کے تحت تشکیل دی گئی اس اعلیٰ سطحی کمیٹی نے سیاسی جماعتوں اور ماہرین سمیت متعلقہ فریقوں کے ساتھ وسیع تر صلاح و مشورے کیے تھے۔ اسے 2 مرحلوں میں نافذ کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں لوک سبھا اور اسمبلی انتخابات ایک ساتھ منعقد کیے جائیں گے، جبکہ پنچایتوں اور میونسپل اداروں جیسے مقامی بلدیاتی اداروں کے چناؤ عام انتخابات کے 100 دن کے اندر اندر منعقد کیے جائیں گے۔ تازہ ترین خبروں کے مطابق جنوبی کوریا کی پارلیمنٹ میں صدر یون سک یول کو ہٹائے جانے کی دوسری تحریک پر قانون ساز ارکان کے ذریعے ووٹ ڈالنے کا عمل جاری ہے۔ یہ تحریک صدر کی طرف سے مختصر وقفے کے لیے مارشل لا نافذ کرنے کی ان کی کوشش کی وجہ سے پیش کی گئی ہے۔ اس تحریک کو کامیاب ہونے کے لیے قومی اسمبلی کے 300 ارکان میں سے 200 کی حمایت حاصل ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج عظیم اداکار اور فلم ساز راج کپور کی پیدائش کے 100 سال مکمل ہونے کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ آجہانی راج کپور نہ صرف ایک فلم ساز بلکہ ایک ثقافتی سفیر بھی تھے جو بھارتی سنیما کو عالمی اسٹیج تک لے گئے۔ جناب مودی نے سنیما کے تئیں ان کے جذبے کی تعریف کی اور کہا کہ ان کی فلمیں آرٹ، جذبات اور سماجی زندگی کی ایک خوبصورت امتزاج تھیں جن میں عام شہریوں کی امنگوں، آرزوؤں اور جدوجہد کو پیش کیا گیا۔ وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان نے کہا ہے کہ حکومت خواتین کی ترقی کو خواتین کی قیادت والی ترقی میں بدلنے کے لیے پرعزم ہے۔ جناب پردھان کل نئی دلی میں ایک ورکشاپ کا افتتاح کرنے کے بعد ایک اجتماع سے خطاب کر رہے تھے جس کا موضوع تھا خاتون رہنما وکست بھارت ایٹ 2047 کے لیے تعلیمی مہارت کی تشکیل۔ دلی کے آر کے پورم میں واقع ایک پرائیویٹ اسکول کو آج صبح بم کی دھمکی موصول ہوئی۔ دلی کے آگ بجھانے والے محکمے کے مطابق اسکول کو تقریباً 6 بجے اس سلسلے میں ایک ای میل موصول ہوا۔ محکمے کے ایک اہلکار نے کہا کہ اطلاع موصول ہونے کے بعد دلی پولیس بم کا پتہ لگانے والی ٹیم اور آگ بجھانے والے محکمے کے اہلکار موقع پر پہنچے، تاہم کوئی بھی مشتبہ چیز دریافت نہیں ہو سکی۔ کانگریس کے سینئر رہنما سابق مرکزی وزیر اور موجودہ ایم ایل اے ایل وی کے ایس ایلنگوون کا آج صبح چنئی میں انتقال ہو گیا۔ وہ 75 سال کے تھے جو ایروڈ ایسٹ اسمبلی حلقے سے منتخب ہوئے تھے۔ بھارتی فوج نے اتراکھنڈ کے دہرادون میں واقع انڈین ملٹری اکیڈمی IMA میں منعقد ہوئی پاسنگ آؤٹ پریڈ کے ایک حصے کے طور پر 456 نئے ملٹری افسروں کو شامل کیا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ نیپال کے فوج کے سربراہ جنرل اشوک راج سگڈن نے تاریخی چیٹ ووڈ بلڈنگ ڈرل اسکوائر پر منعقد ہوئی تقریب کا معائنہ کیا اور سلامی لی۔ نظم و ضبط، لگن اور فخر کا ثبوت اس پریڈ نے شائقین پر ایک ناقابل فراموش اثر چھوڑا۔ جیسے ہی افسران نے اپنا انتم پگ لیا تو انہیں بھارتی فوج کا حصہ بننے کا اعزاز حاصل ہوا۔ تقریب کے دوران نوجوان کیڈٹ جتن کمار کو باوقار ایسوارڈ آف آنر کے اعزاز سے نوازا گیا۔ کل 491 نوجوان کیڈٹس پاس آؤٹ ہوئے جن میں دوست غیر ملکوں کے 35 کیڈٹ بھی شامل ہیں۔ آرڈر آف میرٹ میں اعلی مقام حاصل کرنے والے نوجوان کیڈٹ پرتھم سنگھ کو سونے کے تمغے سے نوازا گیا۔ ساکشی سنگھ کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں محمد عمار۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے کہا ہے کہ اگلے 2 سے 3 روز کے دوران شمال مغربی اور وسطی بھارت میں شدید سرد لہر کا امکان ہے۔ موسمیات کی ایجنسی نے کہا کہ جموں کشمیر، لداخ، پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، راجستھان، اتر پردیش، مدھیہ پردیش اور چھتیس گڑھ کے زیادہ تر حصوں میں اگلے 2 روز کے دوران شدید سردی کے حالات رہیں گے۔ برسبین کے گابا میں بھارت اور میزبان آسٹریلیا کے درمیان بارڈر گواسکر ٹرافی کے تیسرے کرکٹ ٹیسٹ میچ کے پہلے دن کے کھیل میں بارش کے سبب رکھنا پڑا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا میں بھارت کے آئین کے 75 سال کے شاندار سفر پر خصوصی مباحثہ آج پھر شروع ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم آج شام مباحثے کا جواب دیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نئی دلی میں تیز رفتار ترقی کے لیے مرکز اور ریاست کے درمیان شراکت داری کو مزید مستحکم کرنے کے لیے چیف سیکرٹریز کی 4تھی قومی کانفرنس کی صدارت کر رہے ہیں۔ ایک ملک ایک انتخاب سے متعلق 2 بل پیر کے روز لوک سبھا میں متعارف کرائے جائیں گے۔ جنوبی کوریا کی پارلیمنٹ میں صدر یون سک یول کو ہٹائے جانے کی دوسری تحریک پر قانون ساز ارکان کے ذریعے ووٹنگ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔